جی السلام علیکم. ابھی مجھے چھٹی ہوئی ہے اور ابھی میں کارڈ پنچ کروں گا. ابھی میں نہیں جا رہا ہوں, یہ لوگ ابھی کھانا کھا رہے ہیں. تھینک یو سر, تھینک یو. ابھی مجھے آفس سے چھٹی ہوئی ہے, ابھی میں اپنی گاڑی کی طرف جا رہا ہوں. گاڑی جو ہے وہ میں پارکنگ سے لوں گا. یہ بھی لائٹ جلی ہے کیمرے کی. آفس میں بہت پابندیاں ہیں, بہت ریسٹرکشنز ہیں اور بہت زیادہ اس میں پرنسپلس ہیں, اصولز ہیں, رابطے ہیں. یہ میں بھی گاڑی اسٹارٹ کرنے لگا. ابھی کارڈ تو آپ نے ابھی کل کی تھا پٹرول بنانے کی جو سے باہر نکل رہا ہوں. ان شاء اللہ. یہ کیا ہوا ہے, اب نیا ڈلوانا ہے؟ چلو اوکے جی, اللہ حافظ. میرا کام کام ہے. اوکے اوکے. یہ ہمارے آفس کے سامنے جو ہے نا کچھ کھڈے وغیرہ بن رہے تھے, تو ابھی میں آپ کو ذرا, یہ میرے آفس کا ویو ہے جناب. میں اپنے آفس سے گھر جا رہا ہوں. یہ کوئی بندے کھڑے ہیں, پتہ نہیں کون, یہ گارڈ ہے یہاں. اور یہ جناب ون کنال روڈ لاہور کی کنسٹرکشن ہو رہی ہے. یہ دیکھیں, یہ بہت بڑا لاہور کا پروجیکٹ ہے ون کنال. ٹھیک ہے جی, یہ کنال روڈ ہے جو کافی فیمس ہے اور لاہور کا سب سے فیمس کنال روڈ, جس کو نہر والا روڈ بھی کہتے ہیں. ابھی تو میں سروس روڈ پہ جا رہا ہوں, تو یہ جناب پیچھے سے گاڑی آ رہی ہے, ان کو رستہ دیتے ہیں کہ آپ گزریں جناب. اور اس کے بعد جناب اور بھی دیکھتے ہیں کیا سچویشن, آگے میں اپڈیٹ کرتا ہوں آپ لوگوں کو. مائک کا پرابلم ہوگا, ہوا آئے گی, لیکن آگے ہاتھ رکھتا ہوں کہ مسئلہ نہ آئے. ابھی چونکہ آگے سگنل آ رہا ہے, سو وی شوڈ اسٹاپ اینڈ وی شوڈ ناٹ اوائڈ لیٹ دا سگنل. کیری ٹو دا نیکسٹ اسٹاپ, جہاں پہ اب آنا پڑے گا, مجھے ابھی رکنا پڑے گا. مجھے ابھی یہ سگنل ہونے والا ہے. جناب یہ دیکھیں سگنل اوپن ہو چکا ہے. یہ دیکھیں آگے سے دیکھیں, پیچھے سے دیکھیں, احتیاط سے چلیں, ہیلمٹ کا ضرور استعمال کریں. بہت زیادہ پرابلم اور مسلم سائڈ ہو سکتا ہے. ہم سلو سلو چلیں گے تاکہ کوئی پرابلم نہ ہو. یہ کیا کہ جو ہے نا گاڑی جا رہی ہے, انہوں نے کچھ فروٹس والے سے چیزیں لینی تھی, شاید بات نہیں بنی, تو آگے چلیں گے. کنال روڈ سے میں عبادت روڈ پہ آیا ہوں, لنک روڈ وایا عبادت روڈ. وہاں پہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کا آفس بھی ہے. اگر کسی نے پنجاب فوڈ اتھارٹی کے آفس آنا ہے لاہور میں, تو یہ عبادت روڈ کے اوپر ہے, مسلم ٹاؤن موڑ کے پاس, عبادت روڈ کے اوپر ہے. میں نے کہا چلو اپڈیٹ کروں پورے پاکستان میں, جہاں پہ بھی یہ ویڈیو دیکھی جائے گی اور جن کو ایڈریس چاہیے وہ
आपको दिखा देता हूँ कि पंजाब फूड अथॉरिटी का जो हेड ऑफिस है, जो बड़ा ऑफिस है, जहाँ पे लोग आपको ट्रेनिंग करते हैं, जहाँ पे डीजी साहब बैठते हैं, ये है सर, ये पंजाब फूड अथॉरिटी का ऑफिस है। ये इसका मेन गेट है, आप लोग ये आगे इबादत रोड है। जब आप आएंगे करनार रोड की तरफ से इबादत रोड के पास, तो वहाँ पे ये आपको रास्ते में मिलेगा। तो अभी तो आगे ग्रीन इशारा, मैं स्लो स्लो जा रहा हूँ ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। अभी इशारा लगने लगा है तो मुझे रुकना चाहिए, तो मैं रुकूँगा। ये देखें डॉक्टर, you're mine for sure.